سے اپیل کی ہے کہ انتخابات میں جی بی ایل اے 20 غدر 2 کے نامزد حق پرست امیدوار شاہجہاں غدری کو ووٹ ڈالیں۔ ارسلان خان سے ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی صوبائی تنظیمی کمیٹی کے ارکان نے ملاقات کی اور ان کی جانب سے حق پرست امیدوار شاہجہاں غدری کے حق میں دستبردار ہونے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا۔